अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज HD। स्टे ट्यून विद अस। मजीद खबरें और अपडेट्स जानने के लिए विजिट करें और सब्सक्राइब करें 3 स्टार न्यूज HD। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अय्याज खान। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं शाह लतीफ़ टाउन। आज हमारे साथ हैं शाह लतीफ़ टाउन अवामी तारीख के चेयरमैन आतिफ़ खान यूसुफ़ज़ई। आज कुछ इनके तासरात आप तक पहुंचाते हैं। सबसे पहले तो मैं अयाज भाई 3 स्टार न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूं जो अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के आए हमारे पास। अच्छा, ये बताइए कि माशाल्लाह आपने ये तारीख चलाई है आवाम की खिदमत के लिए, तो अवामी तहरीक का मकसद क्या है? सर, अवामी तहरीक का मतलब एक ही है और सिंपल है, अवाम की खिदमत करना। इसीलिए हमने अवाम की तहरीक बनाई है, अवामी तहरीक। और ये शाह लतीफ़ टाउन से हमने ये सिस्टम चालू किया और अल्हम्दुलिल्लाह इसे तकमील तक पहुंचाएंगे। अवाम की खिदमत तो हम शाह लतीफ़ टाउन अवामी तहरीक के प्लेटफार्म से, हमारे जो शाह लतीफ़ टाउन के बानी हैं नईम अवान साहब, उनकी हिदायत पर जो जो हमें आगे से आती है कॉल आती है, हम उस तरीके से करते हैं। और उसके अलावा हम लोगों ने शाह लतीफ़ टाउन में मौजूदा वक्त में, इस वक्त में आप देखें कहीं पे भी मैयत हो जाती है तो अल खिदमत की तरफ से मैयत बस आती है, लेकिन वो जब आ जाती है तो वो 4200 रुपये रेंट मांगती है आने का। तो वो हम अपने प्लेटफार्म से शाह लतीफ़ में, चाहे जो भी हो, मुसलमान हो, हिंदू हो या किसी भी मसलिक से ताल्लुक़ रखने वाला हो, कहीं पे भी फौतगी हो जाती है तो वो बस जाती है, उसका किराया हम अपने शाह लतीफ़ अवामी तहरीक के प्लेटफार्म से अदा करते हैं। और उसके अलावा भी पिछले दिनों मेमन गोड में बच्ची गटर में गिर के मर गई थी, तो उससे हमें बहुत दुख हुआ। हमने सोचा कम से कम शाह लतीफ़ में तो ये वाक़या ना हो, किसी की नन्ही जान को नुकसान ना पहुँचे। तो हम लोगों ने तकरीबन 800 के करीब गटर के ढकने और तकरीबन 450 रिंग शाह लतीफ़ टाउन में हर गली गली घर घर जाके हमने लगाया ताकि किसी नन्ही जान को नुकसान ना पहुँचे। इसके अलावा तकरीबन 55 बच्चे 55 बच्चे हमने स्कूल में लगाए हैं अपने शाह लतीफ़ अवामी तहरीक के प्लेटफार्म से। अपनी मदद आपके तहत लगाएं, वो यतीम बच्चे बच्चे हैं, चलो ये है कि उनकी दुआएं हमें मिलती रहेंगी। और इसके अलावा हम लोगों ने शाह लतीफ़ टाउन अवामी तहरीक के प्लेटफार्म से हम लोग कम अज़ कम हर माह 70 से 80 बच्चों को उनके घरों में राशन तकसीम कर रहे हैं, जो यानी बेवा औरतें हैं, जिसमें यतीम हैं, जिसमें मस्कीन हैं। और जिसमें हमारी शाह लतीफ़ टाउन अवामी तहरीक की लेडी विंग की जो सदर है रुबीना बाजी, और उनके साथ जो हमारी वाइस सदर है शेला बाजी, और साथ आसमा बाजी, ये इन इन लोगों का जो है बहुत बहुत किरदार है और बहुत जो है ना बड़ा हाथ है। ये लोग बहुत इसमें ताउन करते हैं, हर घर घर जाके देखते हैं कि कोई अगर ऐसी फैमिली है जिसे राशन की ज़रूरत हो, मुस्तहिक है, तो हमें बताते हैं। फिर उस हिसाब से हम अपनी टीम को वो टास्क दे देते हैं और उनके घरों तक हम राशन पहुंचाते हैं। आप PS86 के लिए आज़ाद उम्मीदवार आपने इरादा किया था, और आपकी जो तारीख है उन्होंने आपको यही कहा था कि आप लड़ें, तो फिर आपने इरादा कैंसिल कर लिया। इसका क्या मकसद था? सर, बहुत सारे बीच में मसले मसाइल पैदा हो गए थे। कुछ हम पे FIRें वगैरह झूठी, जिन लोगों को ना हम जानते ना पहचानते, और हम पे मुसल्लत किए गए कुछ लोग थे। हमारा NIC कार्ड ब्लॉक करवाया गया, और बहुत सारी वजूहात बनी। तो खैर हमने कहा इस बार हम नहीं लड़ते, लेकिन जो लड़ रहे हैं कम अज़ कम उन्हें तो हम ऐसा करेंगे कि वो अच्छे उनके किबले दुरुस्त करेंगे। तो बिजली का तो लोड शेडिंग है ही है। अब सोने पे सुहागा ये हो गया कि गैस की भी लोड शेडिंग जारी है। इस बारे में क्या लाया अमल? सर देखें, इस बारे में मैं आपको बताऊं, शाह लतीफ़ टाउन के अंदर और तो बहुत सारे मसले हैं। बिजली का जो मसला था वो 80% हल हो गया है शाह इलेक्ट्रिक की जानिब से। और जो बाकी अभी गैस के मसला है, गैस का मसला ये है, गैस हमारे शाह लतीफ़ टाउन का चोरी हो रहा है। और वो तमाम यहाँ के चेयरमैन को भी पता है, जमात इस्लामी के, और यहाँ के जो है ना नाजिम को भी पता है, यहाँ के कौंसलरों को भी पता है, बाकी जो दीगर पार्टियाँ उन्हें भी पता है। आज हमारे ही ग्रुप में, शाह लतीफ़ टाउन अवामी तहरीक के ग्रुप में एक बहस छिड़ी, जिसमें पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के टिकट होल्डर रुस्तम अंगोरो साहब, उनसे भी मेरी ये बात हुई कि आप अगर चाहें तो शाह लतीफ़ टाउन का ये जो गैस चोरी हो रहा है, जो 1.5 इंच और पौनी इंच की पानी की लाइनों में लग के लोगों के घर में दिया जा रहा है, आप इसको बचा सकते हैं, लेकिन वो कदम नहीं उठा रहे।
تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم آگے ورک کریں گے اور اس چیز کو بھی ہم کنٹرول میں کرنے کی کوشش کریں گے. ہم سے ہو سکا تو ہم کریں گے, ورنہ کسی پارٹی سے لا کے ان سے یہ ہم کام کروائیں گے. سر دیکھیں, ہزارہ ینگ یوتھ کو میں صرف قائد آباد سے لے کے شاہ لطیف ٹاؤن تک, گگر پھاٹک تک, اس ایریے تک میں لیڈ کر رہا ہوں. اس سے آگے ہمارے ضلع ملیر کے فخر ہیں وجاد ربانی صاحب, قائد آباد سے پورا ضلع ملیر وہ لیڈ کر رہے ہیں, اور قیوم آباد سے ہمارے شعیب تنولی بھائی ہیں, ساجد اوان صاحب ہیں, اور بھی دیگر اس میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں. بہت سارے ہمارے جو ہیں دوست ہیں, حمزہ بھائی ہمارے کراسنگ میں ہیں, اور عارف تنولی صاحب ہیں ہمارے. کافی اس میں یعنی 32 بندوں نے مل کے ہم نے یہ ایک ایسی پاورفل ینگ یوتھ اس کو لیڈ کر رہی ہے, اور اچھے طریقے سے لیڈ کرنا جانتی ہے. اور ماشاءاللہ سے ہم لوگوں نے اس بار شہید اسلم چودھری کی جو 10ویں برسی ہم نے منائی تھی, تو اس میں بھی ہم نے اپنا پاور شو کروایا تھا. تقریباً 15,000 کے قریب لوگ ہم لوگ لے کر, ایک قافلہ لے کر ہم وہاں پہ پہنچے تھے, اور ماشاءاللہ ہمیں بہت اچھا رسپانس ملا. تو یہ اتنی کثیر تعداد میں اتنے کم وقت میں کیسے آپ نے مینیج کر لیا؟ سر یہ تو ہم لوگوں کی 4 سے 5 دن کی محنت تھی, تو ہم لوگوں نے 15,000 کا قافلہ نکالا. اگر ہم 15,000 اور وہ بھی نوجوانوں کا ہم نے قافلہ نکالا, اگر یہ ہم 4 سے 5 سال ورک کرتے تو پورے کراچی میں 20ویں برسی منائی شہید اسلم چودھری کی. ان کی جو مسز تھی میڈم نورین, انہوں نے بھی ہمیں ویلکم کیا وہاں پہ, اور کافی وہاں پہ نیوز چینل والے تھے, بہت سارے بھائی تھے, انہوں نے بھی ہمیں ویلکم کیا, اور بہت کثیر تعداد میں ہم وہاں لوگوں کو لے کر گئے. اور ہزارہ ینگ یوتھ کے نوجوانوں نے ثابت کیا کہ واقعی میں وہ اس کراچی کے لیے اور اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو جنرل جو الیکشن ہے سر پر آ رہے ہیں 8 فروری کو انشاءاللہ ہونے کو ہوئے, تو کیا آپ اس وقت کون سی پارٹی کو بہتر سمجھتے ہیں؟ سر یہ بات میں ابھی نہیں کروں گا, کیونکہ اگر ابھی میں بتا دوں گا کسی سپورٹر کسی یہ سپورٹر ابھی نہیں بتائیں گے. سپورٹر ہم کچھ دنوں میں بتائیں گے. عوام کی خدمت کے لیے کہا گیا ہے, اگر وہ اس پر پوری اترتی ہیں تو انشاءاللہ ہم اسے سپورٹ کریں گے اس پارٹی کو. اور اس کے بعد ہم جتنا ہم نے ورک کیا ہوا ہے وہ سارا ہم ان کی طرف اپنا قافلے کو اپنے موڑیں گے, اپنے سارے ورک کو رخ کو موڑیں گے, تاکہ ان کو ہم جیت کا نشان بنا سکیں. ہزارہ یوتھ ونگ کے لیے جو ینگ جنریشن آپ کے ساتھ ہے کثیر تعداد میں, یعنی کہ آپ پورے سندھ تک آپ پھیل رہے ہیں, تو کیا آپ کی جو حدود ہے پورے سندھ تک ہے یا پورے پاکستان تک؟ سر انشاءاللہ ابھی ہم نے کراچی سے اسٹرگل کیا اور حیدرآباد تک ہم لوگ چلے گئے ہیں, اور ہم نے کراچی کا کوئی بھی علاقہ نہیں چھوڑا. اور انشاءاللہ ہم اگر ایک صوبے سندھ سے ہم باہر جائیں گے تو پھر پنجاب بھی جائیں گے, بلوچستان بھی جائیں گے, KPK بھی جائیں گے, اور انشاءاللہ نعرہ ایک ہی لگائیں گے, نہ ایک ہی نعرہ, جیے ہزارہ, جیے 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 ہزارہ. کیا میسج دینا چاہتے ہیں اپنے جوانوں کو؟ ینگ یوتھ کے نوجوانوں کو, خاص طور پہ شیر ماؤں کے ان دلیر بچوں کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا, یہ بات صرف اور صرف ایک خاندان کی نہیں, پوری قوم کی بات ہے. آپ لوگوں نے اپنے حق کے لیے نکلنا ہے. آپ لوگوں کو جب کال دی جائے گی, آپ لوگوں نے اپنا منشور پڑھ کر آپ نے اس کال کی بہترین رہنمائی کرنی ہے. اور آپ سب ہمارے لیڈر ہو, کوئی بھی اس میں چھوٹا یا بڑا نہیں, ہم سب ایک برابر ہیں. صرف کراچی شہر میں ہم نے اپنی ایک پہچان بنانی تھی, پاور شو کروانا تھا, وہ ہم کروا چکے. اس کے بعد جب ہمیں ہزارہ ینگ یوتھ کے نوجوانوں کی ضرورت پڑے گی تو ہم یہ جانتے ہیں یہ شیر ماؤں کے دلیر نوجوان ہمارے ساتھ قدم سے قدم ملا کر, کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے رہیں گے. دا چکمونگا دا ہزارہ ینگ یوتھ پنوم یو پالټۍ جوړه کړې ده, یو تحریک مونږ چالو کړی دی, ویلفیئر وګڼئ که ټرسټ وګڼئ. دا به انشاءالله اوس مونږه کراچۍ کې روان کړی ده, کم چې دی کراچۍ, قیوم آباد, کټی پاړي او ټوټل علاقې چې څومره کراچۍ دی دې ځینه والا حیدرآباد پورې وس ده. انشاءالله دا به مونږه کراچۍ یو صوبایي منطې ورک چې مکمل کو, دا به مونږه اندرون سندھ نه بیا به ټرانسفر کیږو پنجاب ته, پنجاب نه بلوچستان او بلوچستان نه KPK. انشاءالله دا نن چې کم کراچۍ لیول منطې دا مونږ تحریک چالو کړی دی چې چا نوم دی هزاره ینگ یوتھ, دا به مونږه پورا پاکستان لیول منطې به یو ورځې منطې به مخکې خلکو په مخکې به راولو. او دې کې ماته پته ده چې کم نوجوان خلک دی, چې کم دا شیر اولاد دی, نر خلک دی, دا به انشاءاللہ مونږ سره به ودرېږي انشاءاللہ. ډېر مہربانی. یہ تھے جی جناب عوامی تحریک کے چیئرمین جناب عاطف یوسف زئی صاحب. تو آج کا یہ میسج ان کا آپ تک پہنچ گیا ہے.
تو اسی شعر کے ساتھ ہم ختم کرتے ہیں. خودی کو کر اتنا بلند کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو یہ کامیابی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رنگ لائے گی. عاطف بھائی کا ساتھ دیں. عاطف بھائی کا جو میسج ہے اس پہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ عاطف بھائی بھی آپ کے لیے 24 گھنٹے آپ کے لیے ہر وقت تیار. اور ان کا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ ہر وقت 24 گھنٹے آن رہتا ہے. تو کانٹیکٹ نمبر آپ ریپیٹ کر دیجیے. سر میرا کانٹیکٹ نمبر 031480905885 ہے، جو کہ اگر کسی کو بھی کسی قسم کا کوئی مسئلہ پریشانی ہو یا انہیں جائز کوئی بھی ہیلپ چاہیے ہو تو وہ ہمیں اس نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. ہم پلیٹ فارم نمبر 1 شاہ لطیف ٹاؤن عوامی تحریک اور پلیٹ فارم نمبر 2 اینڈ دا بگیسٹ پلیٹ فارم شاہ لطیف ٹاؤن کا نہیں پورے کراچی کا پلیٹ فارم ہزارہ ینگ یوتھ کی طرف سے آپ کی انشاءاللہ اچھی سے اچھی بہتر سے بہترین رہنمائی کریں گے انشاءاللہ. ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں. آپ کا میزبان محمد ایاز خان. پاکستان زندہ باد. پاک آرمی زندہ باد. اللہ حافظ.